عن علقمة بن وقاص الليثي قال سمعت عمر بن الخطاب يقول على المنبر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. حضرت علقمہ بن ابی وقاص لیسی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منبر پر کہتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر انسان کے لیے وہی ہے جو اس نے نیت کیا ہے. اگر کسی نے دنیا کمانے کے لیے کی نیت سے ہجرت کیا ہے تو وہ ہجرت اس کی دنیا کے لیے ہوگی, اور اگر کسی نے کسی عورت سے شادی کرنے کی نیت سے ہجرت کیا ہے تو ہجرت وہ اس کی ہجرت اسی کی ہوگی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ ہجرت فرما کر آ گئے اور ہجرت کا سلسلہ شروع ہوا تو کچھ لوگ دنیا کمانے کے لیے ہجرت کرنے لگے, اور ایک شخص ایک ام قیس نامی عورت سے نکاح کا پیغام دیا. تو اس عورت نے کہا کہ میں ہجرت کر کے مدینہ جا رہی ہوں, تم بھی اگر مدینہ آ جاؤ تو شادی ہوگی. چنانچہ وہ شخص مدینہ آیا تو اس عورت کے ساتھ شادی ہوگی. تو مدینہ کے لوگ اس کو مہاجر ام قیس کہنے لگے کہ اس نے ام قیس سے شادی کے لیے جو ہے ہجرت کیا تھا. تو اسی واقعے کے بنا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث فرمائی کہ دیکھو اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. امام قسطلانی فرماتے ہیں کہ یہ حدیث انما الاعمال بالنیات جو ہے ان احادیث میں سے ہے جو اسلام جن پر اسلام کا دار و مدار ہے. حضرت امام شافعی اور احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ یہ حدیث دین اسلام کا آدھا علم دین کا آدھا علم ہے, اور حضرت امام بخاری نے یہ حدیث وحی کے باب میں کتاب و بدل وحی میں لائے ہیں. تو کہ باب سے اس حدیث کا تعلق یہ ہے کہ امام بخاری یہ کہنا چاہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوئی ہے اس وحی کے نقل کرنے میں بالکل صاف نیت والا ہوں, اور میرا پورا ارادہ یہ ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم کی وحی جو حدیث پر مشتمل ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث پر مشتمل ہے, اس وحی کو من وعن نقل کروں گا, اس میں کسی قسم کی کمزوری آنے نہیں دوں گا اور نہ اس میں کسی قسم کا کوئی لفظ داخل کروں گا زیادہ کروں گا, اور اس کام میں میری نیت صاف ہے. میں جو ایک کتاب لکھ رہا ہوں بخاری شریف, اس کتاب کے لکھنے میں بھی میری نیت صاف ہے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے یہ کتاب لکھ رہا ہوں. میں کوئی مصنف بننے کے لیے, کوئی بڑا عالم بننے کے لیے, یا دنیا میں جو ہے کوئی محدث کہلانے کے لیے میں یہ حدیث نہیں جمع کر رہا ہوں یا حدیث, بلکہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْعَلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى, کہ ہر انسان کے ہر عمل کا بدلہ جنت نہیں ہے, مگر جو عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس عمل کو قبول کر کے انشاءاللہ ضرور جو ہے جنت عنایت فرمائے گا. اور اللہ تعالیٰ ایسے خالص اس کی رضامندی کے لیے کیے جانے والے کاموں کا اجر بھی اللہ تعالیٰ آگے چل کر بہت زیادہ وہ عامل کا عمل کرنے والے کو عنایت فرماتے ہیں. تو اس حدیث کے لکھنے میں امام بخاری کی نیت صاف تھی, اور ہمارا بھی جو اس درس حدیث کے معاملے میں بھی ہماری نیت بالکل صاف ہے کہ لوگوں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کلام لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہم اس درس کو شروع کیں. اللہ تعالیٰ ہمارے اس درس کو قبول فرمائے. یہ حدیث کے راوی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں.
حضرت عمر بن خطاب کے علاوہ تقریباً 20 بڑے بڑے صحابہ اکرام نے اس حدیث کو روایت کیا ہے اور امام بخاری یہ حدیث مختلف ابواب کے تحت بخاری شریف میں 7 جگہ لائے ہیں اور ہر جگہ اس حدیث سے کوئی نہ کوئی فقہی مسئلہ امام بخاری نکالے ہیں تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ امام بخاری فقہ میں اور جو ہے حدیث کی سمجھداری میں بہت اونچا مقام رکھتے تھے اور بہت بڑے فقہا میں آپ کا شمار کیا جاتا ہے لیکن بعض نادان لوگ کہتے ہیں کہ امام بخاری صرف حدیث کے حافظ تھے یہ فقہ نہیں جانتے تھے اور علم فقہ سے یہ ناواقف تھے صرف یہ حافظ حدیث تھے یہ ان کی نادانی ہے اور یہ ان کی ناسمجھی ہے اور یہ ان کی کم علمی ہے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں آپ حضرت عمر بن خطاب 7 نبوت میں مسلمان ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ کافروں سے بالکل اس زمانے میں دبے ہوئے تھے اور کعبۃ اللہ میں علانیہ نماز پڑھنے کی ہم کو اجازت نہیں تھی لیکن جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے تو ہم کو طاقت مل گئی اور ہم علی الاعلان کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنے لگے اور یہاں تک کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے لگے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 13 ہجری میں مدینہ منورہ کو ہجرت فرمائے اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر کے بعد خلیفہ بنے آپ نے اپنے خلافت کے زمانے میں حدیث کی بڑی خدمت انجام دی بڑے بڑے صحابہ اکرام کو بڑے بڑے ملکوں کو بھیجتے تھے کہ وہ جا کر حدیث بیان کریں اور گورنروں کو لکھتے تھے کہ جو صحابی حدیثیں بیان کرتے ہیں تم حدیثوں پر عمل کرنا اور تمہارا حکم سارے لوگوں پر ہے لیکن جو محدث صحابہ ہیں ان پر تمہاری حکومت نہیں رہے گی تم ان کی حدیثوں پر عمل کرنا تو یہ عمر بن خطاب ہے بڑے محدث تھے اور حدیث کی بڑی خدمت انجام دیا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ایسے خلافت کیے کہ آپ کے زمانے میں فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا اور فتوحات کا سیلاب آ گیا اور مسلمانوں نے آدھی صدی میں آدھی دنیا کو تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جلیل و قدر صحابی تھے اور اسلام کے بڑے مددگار تھے اور مسلمانوں کی انہوں نے بھی بہت بہت خدمت انجام دی بڑے سچے دل والے تھے اور